अस्सलाम वालेकुम। इंसान और ज़मीन की हुकूमत किस्त नंबर 35 लेकर हाजिर हुई हूँ। 34 किस्तें मैं आपकी खिदमत में पेश कर चुकी हूँ। जो चैनल पे नए हैं वो चैनल का विजिट करके इसके बारे में मालूमात हासिल कर सकते हैं। हम लोग पढ़ रहे थे ज़ुल्कुनैन के बारे में। ज़ुल्कुनैन क्या है, यानी कि काफ से काफ तक का सफ़र कैसे हुआ था वो मैंने आपको पहले बता चुकी हूँ। इस शख्स के बारे में हम मज़ीद मालूमात हासिल करना चाहते थे, तो इसके बारे में मुख्तलिफ मुफक्रीन, मुहक्किनीन, उलमाए इकराम और मुफस्सिरीन की क्या राय है, तो मैं आपको वो बताने जा रही हूँ। ज़ुल्कुनैन कौन था? ज़ुल्कुनैन की शख्सियत के तयन के लिए बात तो बहरहाल यकीनी है कि यहूद को इसके मुतालिक इल्म था और इस बादशाह का जिक्र इनकी किताबों में मौजूद है। तभी तो उन्होंने कुरैश मक्का को ये सवाल बताया था कि जो कुछ कुरान से मालूम होता है वो ये है कि वो एक मुक़्तदर और नामवर बादशाह था, अल्लाह से डरने वाला और मुनसिफ मिजाज था। इसकी सल्तनत खासी वसी थी और ज़ुल्कुनैन के लग़वी मैनी तो 2 सींगों वाले हैं, मगर इसके मैनी ये नहीं कि फिल वाक़या इसके सर पर 2 सींग थे, बल्कि इससे लिहाज से ज़ुल्कुनैन का कहा जाता है कि इसकी सल्तनत का इलाका कुछ ऐसा मालूम होता था जैसे एक मेंढा हो, इसके सर पर 2 सींग हों। कुरान और हदीस में ये कहीं मज़कूर नहीं कि ज़ुल्कुनैन का असल नाम क्या था। हालांकि इसका जिक्र कुरान पाक में आया है, लेकिन वहाँ भी इसका असल नाम नहीं बताएगा। वो किस इलाके का बादशाह था, किस कौम से ताल्लुक रखता था और किस दौर में बादशाह गुजरा, मगरबी जानिब इसने कहां से कहां तक ममालिक को मुसख्खर किया और मशरकी सिमत में कहां तक पहुंचा था। इसका तीसरा सफर कौन सी जानिब था, सैयद ज़ुल्कुनैन भी कहते हैं। किस जगह वाक़या है सैयद ज़ुल्कुनैन। लिहाजा इन सब अमूर का तयन मुफस्सिरीन में इख्तलाफ पाया जाता है। ऐसी मुआरखाना तहकीक की किताब सुन्नत से मज़कूर न होने की असल वजह यह है कि कुरान किसी तारीखी वाक़े को जिक्र करने के बावजूद भी ऐसे अमूर को ज़ेर बहस नहीं लाता जिनका इंसानी हिदायत से कुछ ताल्लुक ना हो या इस पर किसी शरई हुक्म का बुनियाद ना उठती हो। ज़ुल्कुनैन का वाक़या यहूद की लहामी किताब तौरात में मज़कूर नहीं है, बल्कि तौरात की शरूह और तफसीर, जिन्हें वो अपनी इस्लाह में तालमुद कहते हैं, मज़कूर है। जैसे हमारे मुफस्सिरीन ने भी अपनी तफसीरों में कई ऐसे वाक़यात दर्ज किए हैं जिनका कुरान और हदीस में जिक्र तक नहीं हुआ। बहरहाल ये बात तो मुस्लिम है कि ज़ुल्कुनैन कोई ऐसा बादशाह था जिसका तयन उलमाए यहूद के दिमागों में मौजूद थी। इसके मुतालिक उन्होंने सवाल किया था। इस शख्सियत के मुतालिक कुरान ने जवाब दे दिया। जितना जवाब इन्हें दरकार था इतना जवाब कुरान ने दिया, जिससे वो मुतमिन हो गए। और इनके इत्मीनान की दलील ये है कि कुरान के इस जवाब के बाद यहूद ने या यहूद के कहने पर कुफार मक्का ने ज़ुल्कुनैन के बारे में कोई मजीद सवाल नहीं किया। ताहम हमारे मुफस्सिरीन ने दर्जा बाला सवालात का हत्तल अमकान जवाब देने की कोशिश की है। तो ज़ुल्कुनैन सिकंदर आजम था क्या? बहुत से कदीम उलमा और मुफक्कर सिकंदर आजम को ही ज़ुल्कुनैन मानते हैं, मगर बहुत से इससे इनकार करते हैं। इसकी एक वजह तो ये है कि सिकंदर आजम नबी नहीं था। दूसरी वजह यह है कि वो ज़मीन की मशकिन और मगरबीन तक पहुंच सका। तीसरी वजह यह है कि इसने ऐसी कोई काबिल जिक्र दीवार नहीं बनाई जिसका जिक्र कुरान में आता हो। अब नंबर 2 पे आ जाता है ज़ुल्कुनैन सारिस आजम था। मौलाना मदूदी रहमतुल्लाह ने बाबेल के मुतालिया के बाद जो तहकीक पेश की है वो ये है कि ज़ुल्कुनैन का इतलाक ईरानी फरमानरवा खुरास पर हो सकता है, जिसका अरूज 549 यानी कि 549 कब्र मसीह के करीब शुरू हुआ। इसने चंद साल के अरसे में मेडिया यानी कि अल-जबाल और लीदिया एशियाई कोचक की सल्तनतों को मुसख्खर करने के बाद
539 قبل مسیح میں بابل کو فتح کر لیا تھا، جس کے بعد اس کی فتوحات کا سلسلہ سندھ اور سطح کوئی طاقت نہ رکھتا تھا۔ اس کی فتوحات کا سلسلہ سندھ مزاحم نہ رہی، اس کی فتوحات کا سلسلہ سندھ اور سغد یعنی کہ موجودہ ترکستان سے لے کر ایک طرف مصر اور لیبیا تک اور دوسری طرف تھریس اور مقدونیہ تک وسیع ہو گیا تھا، اور شمال میں اس کی سلطنت کا کیشیا یعنی کہ فقاز اور خوارزم تک پھیل گئی تھی۔ عملاً اس وقت کی پوری مذہب دنیا اس کی تابع فرمان تھی۔ صاحب تفسیر حقانی کی تحقیق یہ ہے کہ ذوالقرنین ایران کا نہیں بلکہ عرب کے کسی علاقے کا بادشاہ ہو سکتا ہے۔ یمن کے حمیری خاندان کا بادشاہ تھا۔ دلیل یہ ہے کہ ذوالقرنین عربی لفظ ہے، فارسی یا ایرانی نہیں۔ علاوہ ازیں یمن کے بادشاہ زمانہ قدیم میں ذو کے ساتھ ملقب ہوا کرتا تھا، یعنی کہ اندر جمع ہوا جس کو کہہ دیتے ہیں، جیسے ذو نواس، ذو نون، ذو عین، ذو زین وغیرہ۔ ایسے ہی ذوالقرنین بھی تھے۔ ابو ریحان البرونی اس کا نام ابو کرب بن اربین افریقیس حمیری بناتے ہیں۔ اس کا اصل نام سعد تھا اور یہ طبال اول کا بیٹا تھا۔ یہی وہ ذوالقرنین ہے جس کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے۔ اس کے بعد اس کا بیٹا ذوالمنار ابرہہ، اس کے بعد اس کا بیٹا افریقیس، اس کے بعد اس کا بھائی ذوالعزار، اس کے بعد اس کا بھائی شرجیل، اس کے بعد اس کا بیٹا الحاد اور اس کے بعد اس کی بیٹی بلقیس بادشاہ ہوئی، جو سیدنا سلمان کے پاس حاضر ہوئی تھی۔ تو یہ تو تھوڑا سا تفصیل اوپر بتائی ہے۔ آگے ورقنین سلمان علیہ السلام ترمیم، اس میں ایک یہ ٹاپک بھی بتایا گیا۔ صرف ایک ہی اسلامی محقق محمد اکبر نے ذوالقرنین کو سلمان علیہ السلام کا دوسرا نام کہا ہے۔ نمبر 2 پہ اپنے جو دلائل ذوالقرنین کے سلمان علیہ السلام ہونے کے بارے میں دیے ہیں وہ کچھ اس طرح ہیں۔ سلمان ہی زمین کے مشرقین اور مغربین کا سفر طے کر سکتے ہیں کیونکہ ان کے تابع تھی۔ ان کی صبح اور شام کی سیر ہی 1 ماہ کی مسافت کے برابر تھی۔ ذوالقرنین کا اللہ تعالیٰ سے رابطہ تھا، تبھی ان کو بذریعہ وحی کہا گیا ہے، چاہے تو عذاب چاہے تو چھوڑ دے۔ اس لیے ذوالقرنین بادشاہ بھی تھے اور نبی بھی تھے، اور سلمان بھی تھے، بادشاہ بھی تھے اور نبی بھی تھے۔ سلمان نے یاجوج یا ماجوج کی قوم سے بچاؤ کے لیے بنائی جانے والی دیوار کا کوئی معاوضہ لینے سے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ ان کے پاس اللہ کا دیا سب کچھ ہے، اس میں بے شمار تانبا وغیرہ بھی شامل ہے، بہت بڑے بڑے کڑاؤ بھی۔ یہی چیزیں دوسری جگہوں پر حضرت سلمان علیہ السلام پاس بنائی گئی۔ ذوالقرنین سلمان سے اللہ تعالیٰ کا طرز تخاطب ایک جیسا ہے۔ قرآن میں سورہ نمل کی آیت 16 کے مطابق سلمان علیہ السلام کو پرندوں کی زبان کا علم دیا گیا تھا۔ سورہ کہف کی آیت 93 کے مطابق ذوالقرنین جب 2 پہاڑوں کے درمیان پہنچا تو وہاں کے رہنے والوں کو ذوالقرنین کی فوج کی زبان نہیں آتی تھی، مگر اگلی آیت 94 میں انہوں نے ذوالقرنین سے دیوار کی تعمیر کی درخواست کی ہے۔ جیسے ذوالقرنین نے سمجھا بھی اور اس کا جواب بھی دیا۔ حضرت سلیمان ہی ایسی شخصیت تھے جو حتیٰ کہ جانوروں کی زبان بھی سمجھ لیتے تھے، اس لیے ان کے لیے اس قوم کی بات سمجھنا مشکل نہ تھا۔ بائبل میں جو دعا سلمان علیہ السلام کے لیے کی گئی تھی وہی بادشاہت کی ہے جیسے ذوالقرنین کو ملی تھی۔ بائبل سے حوالہ دیا گیا ہے کہ سلمان کے دور میں سر پر سنگوں والا تاج پہنا جاتا تھا، اس لیے حضرت سلمان کا دور سنگوں کا تاج پہنا کوئی بڑی بات نہیں۔ قرآن مجید میں ذوالقرنین کے بارے میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟
ترجمہ اور سوال کرتے ہیں تجھ کو ذوالقرنین کے بارے میں تو کہہ جلد بیان کروں گا تم سے اس کے بارے میں کچھ ذکر۔ تحقیق اللہ نے قوت دی اس بیچ زمین کی اور دی تھی اس کو ہر چیز سے راہ، پس پیچھے چلا ایک راہ کے یعنی کہ سر انجام سفر کا کرنے لگا، یہاں تک کہ پہنچا سورج ڈوبنے کی جگہ پر تو پایا اس کو کہ وہ ڈوبتا ہے ایک دلدل کی ندی میں، اور پایا اس کے پاس ایک قوم کو ہم نے یعنی اللہ نے کہ اے ذوالقرنین یہ کہ عذاب کرے ان کو، یہ کہ پکڑے تو بیچ ان کے بہلائی۔ ذوالقرنین بولا جو شخص ظالم ہے پس البتہ عذاب کریں گے ہم اس کو، پھر پھرا جاوے طرف خدا اپنے، پس عذاب کرے گا اس کو عذاب جو شخص ہے ایمان لایا اور ایمان کیے اچھے، پس اس کے واسطے بدتر ایک جزا کے نیکی ہے، اور البتہ ہم اس کو کام اپنے سے فائدہ دیں گے۔ القرآن میں ہے یہ۔ عبداللہ بن عباس مولوی کہتے ہیں کہ ذوالقرنین مغرب کی زمین میں مائع لشکر کی کئی برس رہے، لوگوں کو خدا کی طرف دعوت کرتے رہے، سب لوگ اس کے مطیع فرمان ان کو نوازش فرمائی، اور جو باغی تھے ان کو جہنم وصل کیا۔ سکندر ذوالقرنین کی نبوت اور بادشاہت میں اختلاف ہے، یہ بعضوں نے کہا ہے کہ پہلے بادشاہ تھے بعد کے اس کے نبی ہوئے، بعضوں نے کہا ہے کہ پہلے نبی تھے، اسی طرح یہ سلسلہ چلتا رہا، لیکن پس نبیوں کی طرح مخاطب کر کے بات کی گئی، اور بعضوں نے اس دلیل کے رد میں کہا کہ وہ نبی نہیں تھے بلکہ ایک الہامی وحی تھی جسے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو بواسطہ جبرائیل کے الہام فرمایا تھا جب موسیٰ کو تنور میں ڈالنے کی حکم دیا گیا۔ الغرض اللہ تعالیٰ نے ذوالقرنین کو بادشاہت عطا کی، مشرقین سے مغرب تک کی، اور تمام ملکوں کی راہوں کو ان کے لیے کھول دیا گیا اور تمام راہیں سمجھا دی گئی تھیں۔ چنانچہ ذوالقرنین مشرق اور مغرب، جزائر اور شہروں میں جا کر لوگوں سے اللہ تعالیٰ کی دعوت کرتے، اور اسی طرح سفر کرتے کرتے زمین کے مغرب تک جہاں پہنچے جہاں سورج غروب ہوتا ہے، وہاں ایک شہر ایسا پایا گیا 4 دیواری اس کی روئیں تھیں، شہر میں داخل ہونے کا کوئی رستہ نہ تھا، چنانچہ ذوالقرنین نے اپنے لشکر کے ساتھ وہاں پڑاؤ کیا، شہر میں داخل ہونے کے لیے تدبیریں سوچنے لگے۔ اسی طرح کچھ دن گزر گئے لیکن کوئی طریقہ سمجھ نہ آیا، آخرکار انہوں نے حکمت سے دیوار پار کرنا اور شہر میں داخل ہونے کی ایک تدبیر تیار کی۔ انہوں نے ایک رسی اور کمند دیوار پر ڈالی اور ایک آدمی کو اس کی مدد سے دیوار کے پار کر دیا کہ دیکھ کر آؤ اس پار کیا ہے، شہر میں داخل ہونے کا کوئی رستہ ہے تو اس کے متعلق بھی بتا کرے۔ لیکن دیوار کے پار جانے والا شخص واپس لوٹ کر نہیں آیا تو ذوالقرنین نے دوسرے آدمی کو دیوار پر چڑھا دیا، اس سے خاص طور پر کہا کہ شاید اس طرف بہشت ہے یا کچھ اور ہوگا، لیکن جو بھی ہو تم اس طرف ہرگز نہ جائیو بلکہ اس دیکھ کر واپس آ جائیو، ہمیں خبر کرنا اس پار جو بھی ہو تم دیکھو۔ چنانچہ جب وہ چلا گیا تو پھر واپس نہ آیا، تب ذوالقرنین نے سمجھا کہ جو بھی اس پار جائے گا واپس نہیں آئے گا، اور دیوار کی دوسری سمجھ جانے کا ارادہ ترک کر دیا، اس شہر پر سفر اپنا ختم کیا اور اس ملک کی حد بنا کر واپس ہوا اور مشرق کی سمت سفر کا قصد کیا۔ چنانچہ روایت ہے کہ وارد ہوا ہے کہ ذوالقرنین نے وہاں سے واپسی کا قصد کیا اور مشرق کی جانب سفر کو ترجیح دی، راستے میں ایک جزیرے سے ان کو گزر ہوا، وہ ایسا جزیرہ تھا بنا کشتی کے جانا ممکن نہ تھا۔ جب ان شہر والوں کو ذوالقرنین اور اس کے لشکر کی اطلاع ملی تو انہوں نے دریا کے کنارے رکھی تمام کشتیوں کو چھپا دیا، اور اس جزیرے میں رہنے والے زیادہ تر لوگ دانا اور حکیم تھے۔ الغرض ذوالقرنین اپنے لشکر کے ساتھ چند دن کنارے پر پڑاؤ کیے رکھا اور حکمت و دانائی سے ایک کشتی تیار کی، دریا عبور کیا اور اس بار خود بھی ساتھ گیا تاکہ حالات ادھر کے ٹھیک ٹھاک معلوم کر سکے۔ چنانچہ اس نے وہاں کے لوگوں کو دیکھا، وہ دبلے پتلے ہیں، کوئی شخص ان میں موٹا نہیں۔ تب ذوالقرنین نے ان سے ان کے اتنے لاغر ہونے کی وجہ پوچھی، انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے شہر کی غذا کی تاثیر ہے، یہ کہ ہم غذا کو حکمت سے کھاتے ہیں اور خاصیت اس کی یہی ہے کہ ہم
आराम तलबी और काम चोरी को खुद से दूर रखते हैं। अलगर्ज जुल्करनैन ने कहा, मैं यहाँ कुछ अरसा पड़ाव करना चाहता हूँ, तुम लोगों को कोई इतराज तो नहीं? वो तुम्हारे इल्म हिकमत से मुस्तफीद होना चाहता हूँ। तब वहां के लोगों ने जुल्करनैन की जियाफत करनी चाहिए और इजाजत मिलने पर अपनी हिकमत से जवाहरात और हीरो मोती एक खवान में सजाकर इसे ढक दिया और ले जाकर जुल्करनैन के सामने रखा और कहा, तनावल फरमाए, और खुद अलग होकर खड़े हो गए। जुल्करनैन ने इन्हें भी साथ शरीक होने की दावत दी और कहा कि क्या ही अच्छा हो अगर आप भी साथ में तनावल फरमाएं। तब इन लोगों ने कहा, ये गजा हमारे मुताबिक नहीं है, ये शाही खाना है और खुसूसी आपके लिए है, आपकी मनपसंद गजा तैयार की है। और जब जुल्करनैन ने सरपोश को ख्वान से उठाया तो देखा कि तमाम बर्तन जवाहरात और सोना चांदी और हीरों से भरे हुए हैं, कोई बर्तन खाली नहीं है, ऐसा कुछ नहीं जो खाने के काबिल हो। तब अचंभे से कहा, ये भला हम कैसे खा सकते हैं? ये तो हरगिज हमारी गजा नहीं है कि भला कोई ऐसी चीजें भी खा सकता है। चुनाचे उन लोगों ने कहा, जुल्करनैन भला बताओ तो, और तुम हमारे पास क्यों आए हो? तुम इसी सब के लिए तो यहाँ आए हो और तुम्हारा मकसद भी यही था, तुम दुनियावी खजानों को इकट्ठा कर सको। लेकिन याद रखो, दुनिया के खजानों की भूख किसी तो खत्म नहीं होती। बिल्कुल, इंसान को जितना भी मिल जाए इसे इतने और की ख्वाहिश जरूर रहती है। अगर इतना और भी अता हो जाए तब भी इसकी भूख और हवस खत्म नहीं होगी और उसकी हिर्स बढ़ती चली जाएगी। बेशक ये हिर्स और हवास के भूखे के लिए भले ही नफा देने वाले हो, लेकिन इस वक्त तुम्हारे दास्ते हरगिज नफा नहीं है कि पेट की भूख तो गजा से ही मिटती है, चाहे वो सादा ही क्यों ना हो। चुनाचे जुल्करनैन ने मालूम किया कि ये लोग अहले इल्म और अक्लो दनाइश वाले हैं, तो उनसे रुखसत होने का कासिद किया और कहा कि यही अच्छा हो अगर तुम लोग मुझे कुछ नसीहत कर सको तो अपने दुबले पतले होने का राज कहो। तब उन्होंने कहा कि हमसे कोई शख्स तब तक खाना नहीं खाता जब तक कि इसे भूख ना लगी हो, और थोड़ी भूख के रहते ही खाने से हाथ रोक लिए आते हैं, यानी सैर होकर और पेट भरकर नहीं खाते, क्योंकि भरा हुआ पेट इंसान को सुस्त और काहिल बना देता है। तब सोते हैं जब हम पूरी तरह थकावट महसूस करें, और कम सोते हैं, ज्यादा नींद भी इंसान के जिस्म को काहिल बना देती है और बेफायदा बातों और शगल से किनारा करते हैं कि इससे काम चोरी और याशी की आदत लगने का खतरा नहीं रहता। हम में से हर शख्स अपना काम खुद करने का आदी होता है, एक दूसरे पर हुक्म नहीं चलाते, ना ही किसी पर अपना काम थोपते हैं, दुनियावी माल और खजानों की भूख नहीं रखते, इससे परेशानी कम हो जाती है, ज़हनी सुकून रहता है। इस तरह चंद बातें और की और कहा कि बस यही राज है हमारी खुशहाली और सेहत का। और जुल्करनैन से कहा, अगर तुम एक सेहतमंद और लंबी जिंदगी के ख्वाह हो तो इन बातों पर अमल करना। चुनाचे बाद अज़ाम इन बातों के उनसे रुखसत हुआ और अपने अगले सफर की तरफ जाना शुरू हो गए। तो ये तो थी किस्त नंबर 34। अभी किस्त जारी है, तो साथ जुड़े रहिएगा। अगर पढ़ने में बोलने में कोई भूल चूक हो गई हो तो दरगुजर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।